सिर्फ 2 साल हुकूमत करने के बाद पहले खलीफा हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु इस दुनिया से चले गए। लेकिन वफात से पहले ही उन्होंने सबको क्लियरली बता दिया था कि उनके बाद मुसलमानों का दूसरा खलीफा कौन होगा। फिर उमर बिन खत्ताब दुनिया के दूसरा खलीफा बने। इस्लाम आज दुनिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन है, जिसे ऑलमोस्ट 20 मिलियन लोग फॉलो करते हैं, और दुनिया में ऐसा कोई सेकंड नहीं गुजरता जिसमें दुनिया के किसी कोने में अजान ना दी जा रही हो। इन सब में हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया, जिन्होंने सिर्फ कुछ ही सालों में मुसलमानों की इतनी बड़ी एम्पायर बनाई जो उनसे पहले दुनिया में किसी के पास भी नहीं थी, और इवन मिस्र के फिरौन के पास भी नहीं। लेकिन ये सब आखिर उन्होंने किया कैसे? हजरत उमर की पर्सनालिटी को समझने के लिए उस जमाने के मक्का शहर को समझना लाजमी है, क्योंकि मक्का में पिछले कई सदियों से एक ही कबीले कुरैश का कंट्रोल था, और आहिस्ता आहिस्ता कुरैश का ये कबीला इतना बढ़ चुका था कि कुरैश खुद भी बहुत सारे कबीलों में डिवाइड हो चुका था। और इन कबीलों के दरमियान अब मक्का में पीस बरकरार रखने के लिए हर कबीले को अलग अलग जिम्मेदारियां दे दी गई थी। कुरैश में 3 सबसे ताकतवर कबीले थे, इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबीले बनु हाशिम के पास कुरैश की रिलीजियस पावर थी, क्योंकि मक्का काबा की वजह से अरब के रिलीजन का सेंटर और बनु हाशिम के लीडर थे अब्दुल मुतले, और उनके बाद अबू तालिब कुरैश का दूसरा ताकतवर कबीला था। बनु उमैया यह कबीला कुरैश में सिर्फ और सिर्फ एक चीज की वजह से मशहूर था, पैसा। इसलिए मक्का की सारी इकोनॉमी यहीं फैली। ये बनु उमैया कंट्रोल करते, और इस कबीले का लीडर अबू सुफियान, एंड लास्टली कुरैश का तीसरा पावरफुल कबीला बनु मखजूम, जो मक्का में वॉरियर्स की फैमिली थी। इसलिए मक्का में हर वॉर जंग की प्लानिंग यही फैमिली किया करती थी, और सबसे ज्यादा हथियार भी इसी फैमिली के पास होते थे। और बनु मखजूम का लीडर सबसे पावरफुल लीडर्सों में से होता था, जिनमें से एक को अबू जहल के नाम से जाना जाता था। लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इन 3 कबीलों में से एक के साथ भी नहीं थे। उनका ताल्लुक कुरैश के एक दूसरे कबीले बनु आदी से था, जो कुरैश के एम्बेसडर्स का कबीला था। मतलब कुरैश का तर्जुमान, स्पोक्स पर्सन ज्यादातर इसी कबीले से होता था, और जब भी कुरैश की आपस में कभी लड़ाई होती, उन लड़ाइयों में भी यही कबीला हल किया करता था, और इनका लीडर था खत्ताब, मतलब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद। इसलिए हजरत उमर की पर्सनालिटी की इस वजह से वो किसी भी बड़े मसले को बहुत ही आसानी से बातचीत और डिबेट के साथ हल कर लिया करते थे। उन्हें अपने वालिद के कबीले बनु आदी से मिली। लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की पर्सनालिटी का एक दूसरा एंगल भी था, जो हम बार बार सुनते रहते हैं कि वो बहुत ही गुस्से वाले इंसान थे, और बात बात पर दूसरे का सर काटने के लिए तैयार हो जाया करते थे। हजरत उमर की पर्सनालिटी का ये ट्रिक उन्हें अपनी वालिदा हंतमा बिन्त हासिम से मिला, जिनका ताल्लुक बनु आदी से नहीं बल्कि बनु मखजूम से था, जो कुरैश के वॉर और जंग को संभालते। कबीले के माइंडसेट को समझने के लिए यही काफी है कि इस कबीले से हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के कजिन का नाम खालिद बिन वलीद था। मतलब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु लोगों को बातचीत से अच्छी तरह समझाना अपने वालिद से सीखा, और जो लोग बातों से ना समझे उन्हें डंडे और तलवार से समझाया करते, जो उन्होंने अपने वालिदा के खानदान से सीखा। दुनिया के सबसे बड़े बादशाह खलीफा बनने के बाद एक दिन हजरत उमर मक्का के उस इलाके से गुजरे जहां वो बचपन में ऊंट चराया करते थे, और फरमाया कि अल्लाह की क्या शान है कि मेरी जिंदगी में एक वक्त ऐसा था कि मैं यहाँ ऊंट चराया करता था, और सिर्फ थोड़ी सी गलती पर मेरे अब्बा मुझे बहुत मारा करते, और आज ऐसा दिन है कि मेरे और अल्लाह के दरमियान दुनिया में कोई भी नहीं। मतलब उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु तमाम दुनिया की सबसे बड़ी एम्पायर के लीडर और दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान बन चुके थे। उनसे पावरफुल कोई भी नहीं था सिवाय अल्लाह के। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 12 साल बाद पैदा हुए, और जवानी में बहुत टॉल और मस्कुलर होने की वजह से बहुत जल्दी मक्का के सबसे ताकतवर रेसलर बन गए। मतलब कहा जाता है कि जब वो किसी ग्रुप में चल रहे होते थे तो ऐसा लगता था कि बाकी सारे जमीन पर चल रहे हैं, पर वो ऊंट पर बैठे हुए हैं। मतलब आज के जमाने में अगर देखा जाए
तो ऑलमोस्ट 6 फुट 6 इंच या 6 फुट 7 इंच हाइट हो। इस सब के बाद आहिस्ता आहिस्ता हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने कबीले बनु आदी की लीडरशिप संभालने लगे और मक्का के बड़े बड़े सरदारों के साथ मीटिंग्स में बैठने लगे और कुछ ही अरसे में कुरैश के सबसे टैलेंट एम्बेसडर बन गए। और इसके साथ ही उन्होंने अपना इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस भी स्टार्ट किया, जिसमें वो मक्का, यमन, सीरिया के बीच हर वक्त ट्रेवल करते रहते थे। और जब फाइनली हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की एज 27 हुई तो मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत का ऐलान कर दिया और इस्लाम की दावत देना शुरू कर दी। लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु कुरैश का एम्बेसडर और स्पोक्स पर्सन होने की वजह से इस्लाम के बहुत सख्त मुखालिफत की और मुसलमानों के खिलाफ अपने मामू के साथ खड़े हो गए। इस्लाम से पहले हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की रेपुटेशन कोई इतनी अच्छी नहीं थी, क्योंकि वो बहुत सारे एंटी इस्लामिक एक्टिविटीज में इन्वॉल्व्ड रहते थे, मतलब शराब और जुआ वगैरह, और इस्लाम से इतनी नफरत करते थे कि अपने गुलाम को सिर्फ मुसलमान होने की वजह से एक दिन उन्होंने इतना मारा कि खुद उसे मार मार कर थक गए। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया आहिस्ता आहिस्ता हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की पोजीशन मुसलमानों के बारे में थोड़ी बदलने लगी। इसलिए एक दिन जब वो मक्का में गुलाम के पास से गुजरे जिसे उसके मालिक अबू जहल के मुसलमान होने की वजह से मार मार कर ऑलमोस्ट बेहोश कर दिया था, जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि किसी और ने उसकी मदद नहीं की तो खुद जाकर उसे हाथ दिया और उसे उठाया, जिस पर उस गुलाम ने हजरत उमर से कहा, केवल अल्लाह आप उन दोनों में से बेहतर है, जो कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को समझ नहीं आया। इस गुलाम ने उस दुआ की तरफ इशारा किया था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी, या अल्लाह मक्का के 2 उमर है, इनमें से एक को इस्लाम की तरफ ला, एक उमर बिन खत्ताब और दूसरा अम्र बिन श्याम अबू जैल। मक्का के कुरैश को मुसलमानों से दूर करने के लिए अबू जैल और अबू सुफियान बार बार मक्का के बड़ों की मीटिंग्स बुलाकर उन्हें यह समझाने की कोशिश करते थे कि मोहम्मद की वजह से हमारा रिलीजन तो खराब हो ही चुका है, लेकिन उसके साथ साथ हमारी इकोनॉमी और इज्जत भी बहुत खराब हो चुकी है। बार बार बैठकर त्रस्त हो चुके थे। एक दिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु आखिर बहुत तंग आ गए तो उन्हें आखिर एक ऐसा फैसला किया जो इससे पहले करने की किसी में भी हिम्मत नहीं थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का फैसला। और अपनी तलवार लेकर सीधा दरियार करम की तरफ रवाना हुए, जो मक्का में मुसलमानों का हॉट वाटर था। लेकिन अल्लाह ने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को इस सबसे बड़े गुनाह होने के दौरान पलटा दिया। हुआ यूं कि जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जब दरियार करम की तरफ जा रहे थे तो रास्ते में उन्हें अपना बेस्ट फ्रेंड मिला, जो इससे कुछ अरसा पहले सीक्रेटली मुसलमान हो चुका था। लेकिन उसने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को नहीं बताया। उसने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को रोका और कहा, उमर कहाँ जा रहे हो? जब हजरत उमर ने उसे बताया तो वो आदमी बिल्कुल डर गया। उसने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने से पहले अपने घर की तरफ खबर लो। जिस पर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु समझ गए और सीधा अपनी बहन की घर के तरफ रवाना हुए। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की बहन पहले से ही अपने हस्बैंड सईद बिन जैद की वजह से मुसलमान हो चुकी थी। सईद बिन जैद उनके बहनोई होने के साथ साथ उनके चाचा के बेटे भी थे और उनके चाचा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत से पहले ही मक्का के रिलीजन को छोड़ चुके थे और हमेशा मक्का के रिलीजन के खिलाफ बोलते रहते। वो कहते थे कि जब हम सबको पता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक खुदा की इबादत करते हैं और उसके दूसरे बेटे इसहाक की औलाद बनी इसराइल भी एक ही खुदा की इबादत करते हैं, तो फिर हमने इस्माइल की औलाद में इतने सारे खुदा कहाँ से लाए? इसलिए जब हजरत उमर के चाचा की फैमिली को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता चला तो उन्होंने बहुत तेजी से इस्लाम कबूल करा। हजरत उमर सीधा अंदर गए और जाकर सईद बिन जैद को मारने लगे। उनकी बहन फातिमा ने उन्हें बचाने की कोशिश भी की, लेकिन हजरत उमर ने गुस्से में उन्हें भी मार दिया, जिससे उनका खून बहने लगा। तो हजरत उमर ने जब अपनी बहन का खून देखा तो उनको तरस आया और कहा, मुझे कुरान दिखाओ कि आखिर इसमें लिखा क्या है।
اور پھر قرآن پڑھنے کے بعد فائنلی وہ مسلمان ہو گئے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد وہ دوبارہ دریائے کرم کی طرف روانہ ہوئے، لیکن وہاں اب تک کسی کو بھی نہیں پتا تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر چکے ہیں۔ تو جب انہوں نے حضرت عمر کو باہر تلوار لے کر کھڑا ہوا دیکھا تو کچھ مسلمان تو بالکل ڈر گئے، لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جو اس سے کچھ ہی عرصہ پہلے مسلمان ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ عمر کو آنے دو، اگر اس کی نیت صاف ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر اس کی نیت صحیح نہیں تو میں اسی کی تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں گا۔ حضرت عمر اندر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عمر کیا اب بھی وقت نہیں ہے کہ تم سچ کو سمجھ سکو؟ جس پر حضرت عمر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی سارے مسلمانوں کے سامنے کہا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا، جس پر وہاں موجود سارے مسلمان زور زور سے اللہ اکبر کے نعرے لگانے لگے۔ اکارڈنگ ٹو مینی سورسز یہ نبوت کا 6واں سال تھا اور حضرت عمر کی عمر 32 یا 33 سال تھی، اور اب حضرت عمر کے ساتھ مکہ میں مسلمان کی تعداد 50 ہو چکی تھی، جن میں سے 40 مرد اور صرف 10 عورتیں تھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اسلام قبول کرنے کے بعد مسلمانوں کے حالات بالکل بدل گئے، کیونکہ اس سے پہلے جس نے بھی اسلام قبول کیا وہ زیادہ تر بہت کمزور لوگ تھے، اس لیے ہمیشہ چھپ کر اسلام قبول کیا کرتے تھے۔ لیکن حضرت عمر اسلام قبول کرنے کے بعد سیدھا اپنے ماموں ابو جہل کے گھر گئے اور انہیں بتایا کہ میں اسلام قبول کر چکا ہوں، جس پر ابو جہل نے کہا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ تمہارے جیسا شخص اسلام قبول کر لے، کیونکہ حضرت عمر کی پچھلی ساری لائف اسلام کے بہت ہی اپوزٹ تھی۔ جس کے بعد حضرت عمر سیدھا جمیل بن معمر کے پاس گئے اور انہیں بھی اپنے مسلمان ہونے کے بارے میں بتایا، کیونکہ جمیل مکہ کا لاؤڈ اسپیکر تھا اور یہ ایسا آدمی تھا کہ اس کے پیٹ میں زیادہ دیر تک کوئی بات نہیں رہتی۔ تو جب اسے اتنی بڑی نیوز کا پتہ چلا تو وہ سیدھا بھاگا اور مکے کی گلیوں میں اعلان کرنے لگا کہ عمر نے ہمارے دین کو چھوڑ دیا۔ حضرت عمر سے پہلے مسلمان مکہ میں چھپ چھپ کر نماز پڑھا کرتے تھے، لیکن اب سارے مسلمان سب کے سامنے کھل کر نماز پڑھنے لگے اور ایون کعبہ کے اندر جا کر بھی نماز ادا کرنے لگے۔ اس سب کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ساری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کے لیے وقف کر دی، اور کچھ عرصے بعد مسلمانوں کے ساتھ مکہ میں اپنے خاندان اور ساری طاقت چھوڑ کر مدینے کی طرف ہجرت کر گئے۔ مدینے میں آنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے مہاجرین کو، جن کے پاس نہ کوئی گھر نہ کاروبار کچھ بھی نہیں تھا، ان کو ایک ایک انصار کے گھر میں سیٹل کر دیا۔ حضرت عمر بھی ایک انصاری کے ساتھ سیٹل ہوئے اور ان دونوں نے اپنے ٹائم کو ایسے ڈیوائیڈ کیا کہ ایک دن وہ صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو اور حضرت عمر ان کا بزنس سنبھالتے، اور پھر دوسرے دن حضرت عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے۔ ہجرت کے صرف 2 سال بعد جنگ بدر میں حضرت عمر اور حضرت حمزہ کی لیڈرشپ میں جنگ میں شامل رہے۔ جنگ جیتنے کے بعد حضرت عمر کی رائے یہ تھی کہ ہمیں قیدی نہیں رکھنے چاہیے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کی رائے اس کے اپوزٹ تھی، جس کے بعد قرآن کی ایک آیت نازل ہوئی جس میں کلیئرلی حضرت عمر کی رائے کو پریفر کیا گیا۔ اس ڈیسیزن اور باقی کچھ ڈیسیزنز کی وجہ سے حضرت عمر کا نام الفاروق رکھا گیا، جس کا مطلب ہوتا ہے حق کو پہچاننے والا، سچ کا ساتھ دینے والا۔ جنگ بدر کے 1 سال اور اس کے بعد خندق کی جنگ میں بھی حضرت عمر مسلمانوں کی فوج میں رہے، اور اس کے بعد صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو مکہ والوں سے ڈیل کرنے کو کہا، لیکن حضرت عمر نے یہ مشورہ دیا کہ آپ میرے بجائے حضرت عثمان کو ڈیل کرنے کے لیے بھیجیں، کیونکہ آپ حضرت عمر کے ماموں ابو جہل مر چکے اور ان کے بعد مکہ کا نیا پاورفل سردار ابو سفیان تھا جو حضرت عثمان کے قبیلے والا تھا۔ جس کے بعد مکہ والوں نے مسلمانوں کے سامنے ایک ایسی ڈیل رکھی جسے دیکھ کر لگ رہا تھا کہ مسلمان اسے سائن کر کے بہت بڑی غلطی کریں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی رائے کو چھوڑ کر اس ڈیل پر مہر لگا لی، جس پر کچھ صحابہ بہت ہی کنفیوز اور ناراض ہوئے، جس میں سے کہ ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔
وہ سیدھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور ان سے پوچھا کہ کیا آپ سچے نبی نہیں ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بالکل ہوں۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ کیا ہمارے دشمن کافر نہیں ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بالکل۔ جس پر حضرت عمر نے کہا تو پھر کیوں ہم ان کی ہر بات مان رہے ہیں؟ کیوں ہم ان کے سامنے کمزور بن رہے ہیں؟ جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور میں اللہ کے حکم کے خلاف کوئی کام نہیں کرتا۔ اس سے حضرت عمر خاموش ہو گئے۔ جس کے بعد آئندہ آنے والے کچھ سالوں میں جب انہوں نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ صلح حدیبیہ کی وجہ سے اسلام کی طرف آنے لگے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی سمجھ آئی اور پھر ہمیشہ اپنے ان باتوں کی وجہ سے اللہ سے معافی مانگتے رہے۔ صلح حدیبیہ کے بعد اسلام اتنی تیزی سے پھیلنے لگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کزن خالد بن والد نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ اس کے بعد ہمیشہ حضرت عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر ڈیسیزن اور ہر جنگ میں ساتھ ہی رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کی بیٹی حضرت حفصہ سے شادی بھی کی۔ پھر آخر مکہ فتح ہونے کے بعد جنگ تابوک میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کی فوج کو سپورٹ کرنے کے لیے اپنی ساری ویلتھ آدھا حصہ ڈونیٹ کیا۔ جنگ تابوت کے کچھ عرصے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے، لیکن جب یہ خبر حضرت عمر تک پہنچی تو وہ اتنا شوق ہوئے کہ انہیں اس بات پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ تو وہ مسجد نبوی میں کھڑے ہوئے اور اپنی تلوار نکال کر کہا کہ جو کوئی بھی یہ کہے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہیں میں اس کی گردن اڑا دوں گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کہتے تھے کہ ایک دن مسلمان رومن اور پرزین امپائر دونوں کو فتح کریں گے۔ تو اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب ہوئے بغیر دنیا سے چلے جائیں؟ لیکن حضرت عمر کو اس بات کا پتہ نہیں تھا کہ اللہ ایک دن انہی کے ہاتھوں یہ دونوں امپائر فتح کرے گا۔ جب مسجد نبوی کے اندر سارے لوگ غم اور کنفیوژن میں تھے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر پر چڑھے اور سمجھایا کہ ہمارا مشن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ختم نہیں ہوا، بلکہ اب اصلی مشن شروع ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت مدینہ کے کچھ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنا نیا بادشاہ چوز کرنے لگے تو اچانک حضرت عمر اور ابو بکر وہاں پہنچے۔ تو انہوں نے جب دیکھا کہ وہاں حالات آہستہ آہستہ بگڑ رہے ہیں تو انہوں نے حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے سب سے پہلے حضرت ابو بکر کے ہاتھ پر بیعت کر لی، جس کے بعد آہستہ آہستہ باقی ساروں نے بھی آ کر حضرت عمر کے ہاتھ پر بیعت کر لی، اور اس طرح حضرت ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے مسلمانوں کے پہلے خلیفہ بنے۔ ابو بکر کے خلیفہ بننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے اس امپائر سیکنڈ ان کمانڈ تھے۔ مطلب اگر حضرت ابو بکر بادشاہ تھے تو حضرت عمر ان کے وزیر اعظم تھے، اور ان دونوں نے باقی صحابہ کے ساتھ مل کر پورے عرب کو دوبارہ یونائٹ کرنے کی کوشش کی۔ آخر جنگ یمامہ کے بعد عرب دوبارہ سے یونائٹ ہو گیا۔ عرب یونائٹ کرنے کے بعد خلیفہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم پر مسلمانوں نے سیدھے پرزین امپائر پر حملہ کر دیا اور ان سے کچھ ہی مہینوں میں یہ سارا علاقہ فتح کر لیا، اور پرزین امپائر پر حملہ کرنے کے ساتھ ساتھ مسلمانوں نے ایک ہی ٹائم پر رومن امپائر پر بھی حملہ کر دیا۔ لیکن پرزین امپائر کی طرح مسلمانوں کو رومن امپائر میں اتنی کامیابی نہیں مل پا رہی تھی۔ خالد بن ولید رومن امپائر میں نہیں بلکہ امپائر میں تھے، اس لیے حضرت ابو بکر خالد بن ولید کی طرف ایک لیٹر بھیجا کہ وہ سیدھا اپنی آدھی فوج لے کر رومن امپائر کی طرف چلے جائیں۔ جیسے ہی خالد بن ولید وہاں پہنچے وہ بہت تیزی سے رومن امپائر کے سارے علاقوں کو فتح کرنے لگے اور آخر رومن امپائر کی مین سٹی دمیسکس کو ہر طرف سے گھیر لیا۔ ناؤ مسلمان کی اس امپائر کو چلانے میں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی رائے زیادہ تر ہمیشہ سیم ہی ہوتی تھی، سوائے ایک مسئلے کے، اور یہ مسئلہ آگے جا کر بہت ہی کنٹروورسیل مسئلہ بنا، اور وہ مسئلہ یہ تھا کہ خالد بن ولید کو کیسے ہینڈل کیا جائے، کیونکہ خالد بن ولید اب تک سارے فیصلے خود ہی کیا کرتے تھے اور سب کچھ کرنے کے بعد ہی مدینے کی طرف لیٹر بھیجتے تھے۔ لیکن حضرت عمر کو اپنے کزن خالد بن ولید کی یہ عادت بالکل بھی اچھی نہیں لگتی تھی،
اس لیے جب حضرت عمر خلیفہ بنے تو انہوں نے کچھ ہی عرصے کے بعد مسلمانوں کے سب سے بڑے جنرل کو اپنے عہدے سے ہٹا دیا، جس پر خالد بن ولید ان سے بہت ناراض ہوئے۔ جیسی مسلمانوں کی فوج مدینے تک پہنچی تو مدینے میں مسلمانوں کے خلیفہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت بالکل خراب ہو گئی، جسے دیکھ کر انہیں پتا چل گیا کہ یہ اب ان کے دنیا کے آخری دن ہیں۔ اس لیے انہوں نے سارے بڑے صحابہ کو بلایا اور انہیں کہا کہ اب میں اور تمہارا خلیفہ نہیں رہا، تم آپس میں مشورہ کر کے جس سے بھی چاہو اپنا نیا خلیفہ سلیکٹ کر لو۔ جس پر صحابہ نے تھوڑا سوچا اور واپس حضرت ابو بکر سے کہا کہ یہ کام ہم آپ کے حوالے کرتے ہیں کہ آپ جس کو بھی صحیح سمجھے اپنے بعد اسی کو مسلمانوں کا خلیفہ بنا دیں۔ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے بڑے صحابہ میں سے ایک ایک کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ عمر کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ جس پر ایک صحابی نے کہا کہ یس، حضرت عمر بہت اچھے ہیں لیکن ان کی پرسنالٹی بہت ہی سخت ہے۔ تو حضرت ابو بکر نے حضرت عمر کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کہا کہ عمر صرف اس لیے سخت بنتا ہے کیونکہ وہ مجھے ہمیشہ سافٹ دیکھتا ہے، لیکن جب وہ خود خلیفہ بنے گا تو اس کی پرسنالٹی بالکل بدل جائے گی۔ ان سارے صحابہ سے پوچھنے کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سخت بیماری میں حضرت عثمان کو اپنے پاس بلایا اور انہیں کہا کہ لکھو کہ میں خلیفہ ابو بکر اپنے بعد مسلمانوں کا نیا خلیفہ۔ یہ کہتے ہی اچانک ان کی طبیعت خراب ہو گئی اور وہ بے ہوش ہو گئے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے آگے خود ہی لکھ دیا، اپنے بعد میں نیا خلیفہ عمر کو نامزد کرتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد جب انہیں ہوش آیا تو انہوں نے کہا کہ بالکل ٹھیک کیا، اور سارے بڑے صحابہ کو بلا کر کہا کہ میں نہ اپنے بعد اپنے بیٹے کو خلیفہ بنا کر جا رہا ہوں اور نہ اپنے خاندان میں سے کسی کو، بلکہ میں اسے خلیفہ بنا رہا ہوں جسے میں سب سے بہتر سمجھتا ہوں، اور وہ ہے عمر بن خطاب۔ ماڈرن ڈیموکریسی کے علاوہ اگر دنیا کی ساری ہسٹری دیکھی جائے تو ایسا بہت کم ہی ہوا ہے کہ کسی بادشاہ نے مرنے کے بعد اس کا بیٹا یا اس کے خاندان میں سے کوئی بادشاہ نہ بنا۔ جس طرح حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے کے بعد مسلمانوں کے حالات مکہ میں بالکل بدل گئے، اسی طرح اب ان کے خلیفہ بننے کے بعد پوری دنیا کی تاریخ ہمیشہ کے لیے بدلنے والی تھی، کیونکہ اگلے صرف چند سالوں میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنی بڑی امپائر بنائی جو اس سے پہلے دنیا میں کسی کے پاس نہیں تھی، اور اس امپائر کو فتح کرنے کے بعد وہاں پر ایک ایسا سسٹم بنایا کہ آج تک 1400 سال بعد بھی ان سارے علاقوں پر مسلمانوں کی حکومت ہے۔ تو دوستو، یہ تھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہانی، کیسے انہوں نے اتنا بڑا امپائر بنایا۔ تو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم ایسی ویڈیو آپ تک پہنچا سکیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں یہ کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں۔ تو ملتے ہیں آگے۔ السلام علیکم۔